السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گی، اللہ تعالیٰ کے حفظ و امان میں ہوں گی. الحمدللہ، ہم لوگ اپنے تربیت پارہ سے بالکل لاسٹ پارٹ میں ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سے قبول فرمائے اور ہمیں اس کو اچھا یاد رکھنے کی، اس کی بار بار دہرائی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین قرآن کو حفظ کرنے والا، سیکھنے والا اور سکھانے والا بنا دیں، آمین. اور ہمیں اس قرآن کی بار بار تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آمین. ہمارے پاس سورہ العصر ہے، بہت خوبصورت قرآن کی سورہ جس کو ہم آج میمورائز کریں گے. آتی تو ہے یہ ہم کو، لیکن ہم اس کو انشاءاللہ رولز کے ساتھ دیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر، والعصر، عین کی آواز آپ کے تھروٹ سے آئے گی، صاد ہیوی حروف مستعلیہ سے ہے. والعصر، آپ اس کو والعصری بھی پڑھ سکتے ہیں، یہاں پر لام الف ہے، آپ اس کو کنٹینیو کر سکتے ہیں. والعصر، إن الإنسان لفي خسر. یہاں پر اب سین ہے، وہاں پر عصا صاد، یہاں سین، خسر. ان آیات کو آپ نے نا اچھے سے دیکھنا ہے اپنے قرآن سے. خوا کی آواز ہیوی ہوگی، حروف مستعلیہ سے ہے. نون ساکن کی آواز کو چھپائیں گے اور نون مشدد پر گننا ہوگا. ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. یہاں تک یہ پارٹ آپ نے بالکل ایز اٹ از ریسائٹ کرنا ہے، بہت ایزی ہے. اس میں صاد ہیوی بسار ہے، صالحات وتواصوا وَتَوَاثَوْا. وَا جو پہلی ہے اس کی آواز زیادہ نہیں کھینچنی. وَتَوَاثَوْا، وَا زبر علیف، وَاثَوْا، صاد ہیوی ہے. بِالْحَقِّ، حَقِّ، قَاف ہیوی ہے، حَا بہت سافٹ. بِالْحَقِّ وَتَوَاثَوْا بِالصَّبْرِ، صبر، صاد ہیوی، با ساکن پر کلکلا ہوگا، اس کو آپ نے موو کرنا ہے. بِصبر، بِصبر، بِصبر. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. صدق الله العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب عليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.